يا ملي مرشد بيا نقصا جب دکھلا دیا اور اس نے مجھ کو بنج مقفی کا سبق دکھلا دیا گھر تمہیں چاہتا ہے تو پوچھو فنا فلا سے اور ایک ہی سجدے میں ختم ساری عبادت کر لیا سبحان اللہ کیا حال پوچھتے ہو کیا حال پوچھتے ہو دل بے قرار کا اشتركوا
شكرا